لوگ کہتے ہیں یزید کو پتہ ہی نہیں تھا، ابتدا یزید نے کی تھی۔ دوستان محترم ذہن میں رکھیں، اس لانتی کے صرف یہی جرم نہیں تھے کہ اس نے آل محمد علیہ السلام کو قتل کیا، اس کا یہ بھی جرم تھا کہ 10 دن تک مسجد نبی میں گھوڑے باندھے گئے، 10 دن تک لتیں ہوئی ریاض الجنہ شریفہ میں، اور پھر کعبہ شریفہ پر حملہ ہوا، لوگوں کو پتہ ہی نہیں ہے۔ 10,000 صحابیات یا صحابہ کی بیٹیاں، 10,000 ان کو یزید کی فوج نے معذلہ بدکاری کر کے حملہ کر دیا تھا۔ یہ اتنے اتنے بڑے جرم ہیں یزید کے، آج اس کی نسل چھپانا چاہتی ہے، لیکن انشاءاللہ جب تک کائنات میں ایک بھی حسینی ہے یزید لانتی چھپ ہی نہیں سکتا، نہیں چھپے گا یہ بے غیرت، ہاں ہاں یہ بھی ننگا ہوگا اور اس کا سارا خاندان ننگا ہوگا اور اس کے سارے ساتھی ننگے ہوں گے۔ اور سن لو، جو آج اس لانتی کا ساتھ دیتے ہیں قیامت تک وہ بھی ننگے ہوتے رہیں گے، اور پھر حشر کے میدان میں تمہارا حشر بھی اس لانتی کے ساتھ ہوگا۔